خدا کی خلق پر احسان فرمایا ہی کرتے ہیں، محمد نام و جن کا وہ کام آیا ہی کرتے ہیں، کوئی کھینچے کہ جھڑ کھودے، یہ اس کی اپنی عزت ہے، درختوں کا یہ سیوا ہے کہ وہ سایہ ہی کرتے ہیں، گلوں کو یہ نہیں پرواہ کہ کوئی کس نظر دیکھے، وہ جس ماحول میں ہو اس کو مہکایا ہی کرتے ہیں، اور ابس ہے سوچنا عرش علا پہ کیوں گئے سرور، گھروں والے ہمیشہ اپنے گھر جایا ہی کرتے ہیں۔ میں انتہائی آپ کی توجہ اگر مرکوز کر لیں، میں آپ کی ملاقات ایک ایسے شخصیت سے کروانا چاہ رہا ہوں، ہم سب اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، لیکن یاد رکھیے اقبال نے کہا تھا، دلے پینا نگر خدا سے طلب، آنکھ کا نور دل کا نور نہیں۔ ایک ایسے بچے سے آپ کی ملاقات کروا رہا ہوں جو بظاہر تو آنکھوں سے محروم ہے، اس کی بینائی نہ ہونے کے برابر، لیکن دل اس کا عشق نبی سے معمور ہے اور روشن ہے، اور ذرا میں نے جب پہلے سے نہ سنی اس کے دل کی جو تڑپ ہے، یقین کیجئے مجھے لگا کہ جو اس کی تڑپ ہے وہ اس کی رگوں سے نچڑ کے زبان پہ آ گئی اور میری پلکیں بھیگ گئیں۔ آپ نے دیکھی آپ کے سامنے عمیر علی کو دعوت دے رہا ہوں، وہ اپنے دل کی ترجمانی عشق نبی میں ڈوب کر اپنے افکار کی حسین پالکی سے لفظوں کے بڑے خوبصورت مسافر ہماری سماعت کی دہلیز پہ اتارنے کو ہیں۔ عمیر علی تشریف لائیے بیٹھے۔ ہاں ہاں
इस बार कुछ तो जज़ाकअल्लाह ज़ने मुहतरम, आप सबने समाज फरमाया आंखों से नबीना लेकिन दिल के बिना जनाब उमैर रही साहब का छोटा साहबजादा है। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आज के इस दिन की निस्बत के सदके में इसको बेनाई अता फरमाए और जो इसकी ख्वाहिश है कि बेनूर आंखों उजाला दिखाई दे तो